کسی نے کروکوڈائل کو جان سے مار دیا گولی چلا کر، کوئی کمال کی بات نہیں. کسی نے اجدہے کو، اجدہا سمجھتے ہیں آپ، مڑے پامبو، پامبو مڑے پامبو، اجدہا پائتھان، تو پائتھان کو مار دیا، بڑا کام نہیں کیا. کسی نے شیر نر کو، لائن ببر کو مار ڈالا، یہ کوئی بڑا کام نہیں. اپنے نفس امارہ کو تابع کر لیا، یہ بڑا کام. بڑے موزی کو مارا، نفس امارہ کو گر مارا، نہنگ و اجدہا و شیر نر مارا تو کیا مارا. شیخ محمد ابراہیم ذوق مرحوم فرماتے. تو کیا عرض کر رہا تھا، یہ نفس امارہ جو ہے وہ چھپا دشمن ہے، یہ شیطان جو ہے وہ کھلا دشمن ہے. کھلا دشمن زیادہ خطرناک ہوتا ہے ہوگا یا چھپا دشمن زیادہ خطرناک ہوگا؟ چھپا دشمن. تو یہ نفس امارہ جو ہے چھپا دشمن ہے اور شیطان جو ہے کھلا دشمن ہے. آج میں آپ کو تھوڑا بتاؤں گا کہ نفس کیا کرتا، شیطان کیا کرتا. وقت بہت کم رہ گیا، پھر بھی پانچ منٹ ہیں، پانچ منٹ بہت کچھ کر سکتے ہیں پانچ منٹ میں. تو کیا عرض کر رہا تھا، نفس امارہ کیا کرتا، شیطان کیا کرتا. شیطان بھی وسوسے ڈالتا ہے. میں نے ابھی کہا نا کہ شیطان آپ کو ہاتھ پکڑ کے مسجد سے باہر نہیں لے جاتا، لے جاتا ہے کیا؟ آپ کو زبردستی ہاتھ پکڑ کے میخانے میں نہیں لے آتا. میخانہ کسے کہتے ہیں سمجھتے ہیں آپ؟ میخانہ کسے کہتے ہیں؟ سمجھ گئے نا میخانہ؟ آپ سب کو معلوم ہے میکدہ، میخانہ، شراب خانہ. ہجوم کیوں ہے زیادہ شراب خانے میں؟ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں ہجوم کیوں ہے زیادہ شراب خانے میں؟ فقط یہ بات کہ پیرے مغاں ہے مرد خلیق، فقط یہ بات کہ پیرے مغاں ہے مرد خلیق. کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا ہوگا. تو کیا عرض کر رہا تھا کہ شیطان جو ہے زبردستی آ کے ہاتھ پکڑ کے آپ کو لے جاتا نہیں، جوئے خانے کو، ریس کورس کو، مسجد سے زبردستی پکڑ کے ہاتھ آپ کا باہر نہیں نکالتا مسجد سے، صرف وسوسہ ڈالتا ہے. مسجد کو آ گئے، ارے ارے گھر پر بچی اکیلی ہے، بیوی نہیں ہے، چل بھاگ نکل، مسجد چھوڑ کے چلا گیا. کچھ بھی ہونے والا نہیں تھا، بیٹی اکیلی ہے، اکیلی ہے، کون سی پریشانی کی بات ہے؟ نماز پڑھ کے جا سکتے تھے، نہیں نہیں کوئی بھی نہیں ہے، بیوی بھی نہیں ہے، بھائی بھی نہیں ہے، فلاں بھی نہیں ہے، بس اکیلی بیٹی ہے، بس چلا گیا. نماز چھوڑ گئی، جماعت بھی گئی، نماز بھی گئی. تو وسوسہ ڈالتا ہے، سمجھے آپ، دل میں بس اتنا ہی کرتا ہے. ہاتھ پکڑ کے لے جانا باہر والے کا کام، اندر والے کا کام صرف دل میں وسوسہ ڈالنا. شیطان اندر ہے، باہر نہیں، باہر بھی ہے اندر بھی ہے. شیطان باہر بھی ہے اندر. تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گیا پتر، شیطان کتنا بڑا. حضور فرماتے ہیں کہ الشیطان یجری من الانسان مجرا الدم، شیطان جو ہے خون کی طرح خون کی نالیوں میں بہ رہا ہے، خون کے ساتھ ساتھ خون کی نالیوں میں بہ رہا ہے. اتنا بڑا شیطان خون کی نالیوں میں، بلڈ ویزلز میں کیسے آ گیا؟ یہ مان لیتے ہیں. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یہ جان لو کہ اللہ کا رسول تم ہی میں ہے، یہ ماننے کے لیے تیار نہیں. کیسا آیا الشیطان یجری من الانسانی مجرا الدم، یہ حدیث ہے. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یہ قرآن ہے، اسے بھی مانو، اسے بھی مانو. یہ آیت قرآن کی، یہی آیت نہیں اور ایک آیت بھی ہے، ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی ایمان والوں کی جانوں سے زیادہ ایمان والوں سے قریب ہیں.
ایمان والو تمہاری جانیں اتنی قریب نہیں ہیں تم سے جتنی قربت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم سے رکھتے ہیں، تمہاری جان سے زیادہ اللہ کا حبیب رسول اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تم سے قریب ہیں. بات سمجھ میں آ رہی؟ جان ہماری ہم سے زیادہ قریب نہیں ہے، حضور ہم سے زیادہ قریب ہے، جان سے بھی زیادہ. خیر بندگان خدا، کیا عرض کر رہا تھا؟